اشرقت نفسي بنور من فوقها. احمد بن حنبل رحمه الله عليه کا انتقال ہوا, انہوں نے اللہ کے دین کے لیے بڑے کوڑے کھائے بادشاہوں سے بڑھاپے میں. تو ایک ساتھی کو ملے, کہا اللہ نے اب مجھے اپنے سامنے کھڑا کیا, کہا احمد کس لیے کوڑے کھائے تھے؟ کہا اللہ تیرے لیے کھائے تھے. اچھا میرے لیے؟ یہ لے, اپنے چہرے سے نقاب اٹھاتا ہوں, قیامت تک میرا دیدار کرتا ہے. بھائیو بہنوں, اللہ سے صلح کرو, اللہ سے صلح کرو, اللہ کو اپنا بناؤ. ہم دھوکے میں پڑ گئے, کن چیزوں کو اپنا بنا رہے ہیں جو ہے ہی نہیں ہے. اور وہ جو کہہ رہا میں تیرا ہوں تو میرا بن جا, اس کو چھوڑا ہوا ہے. کوئی ماں کوئی باپ دکھاؤ جو نافرمانی کے باوجود بھی محبت کو باقی رکھے. ماؤں کی زبانوں سے بد دعائیں سنی ہیں اولاد کے لیے, ماؤں کی زبانوں سے, جو سب سے مہربان رشتہ ہے. اور کروڑوں ماؤں سے زیادہ جو پیار کرنے والا ہے, صبح سے شام تک ہر نافرمانی دیکھ کر کہتا ہے انتظار کر رہا ہوں جب آئے گا توبہ قبول. کبھی تانا نہیں سنو گے اللہ سے, اب کیوں آئے ہو, پہلے کہاں تھے؟ آؤ تو صحیح, نہ کہیں جہاں میں اماں ملی, جو اماں ملی تو کہاں ملی. میرے جرم خانہ خراب کو تیرے عفو بندہ نواز. چونکہ میرے اللہ کو پتہ ہے کہ یہ بھولنے اور بھولنے والا ہے, تو اس نے توبہ کے لیے عمر کی قید کوئی نہیں, عدد کی قید کوئی نہیں. 60 سال کے بعد گورنمنٹ ریٹائر کر لیتی, اللہ کہتا کوئی ریٹائرمنٹ نہیں. 80 سال کی عمر میں بھی توبہ کرے گا تو قبول کرو, 90 سال کی عمر میں توبہ کرے گا قبول کرو. پھر وارننگ ہوتی, بھائی اتنے آپ کو ٹکٹ لگ گئے تو آپ کا وہ لائسنس وہ ضبط کر لیا جائے گا. میرا اللہ کہتا لاکھ ٹکٹ لے لے پر توبہ کر میں معاف کروں. کوئی عدد کی قید نہیں, 100 دفعہ ٹوٹ گئی توبہ, 1000 دفعہ ٹوٹ گئی, 1 کروڑ دفعہ, ان کیڑا فرق پہ جانا. میرے سجدہ نال کیڑا بڑا ہوندا ہے یا میرے گناہ نال کیڑا چھوٹا ہوندا ہے. لن تبلغوا ضری فتضرونی ولن تبلغوا نفعی فتنفعونی. تمہارے نفع مجھے نہیں پہنچتے, تمہارے نقصان مجھے نہیں پہنچتے. لو ان اولکم واخرکم وانسکم وجنکم وحیکم ومیتکم ورتبکم ویابسکم وصغیرکم وکبیرکم وذکرکم وانثاکم. اوئے ہوئے, ساری کائنات کو گن دیا, پوری دنیا کے اگلے پچھلے نئے پرانے زندہ مردہ بوڑھے جوان مرد عورت کالے گورے عرب عجم سب سب سب. علی اتقی قلب رجل واحد منکم, تم سارے سجدوں میں پڑ جاؤ, ایک لمحے کے لیے گناہ نہ کرو. آزاد فی ملکی شیعہ, میری بادشاہی میں ذرہ اضافہ نہیں ہوتا. تم سارے میرے نافرمان ہو جاؤ, اس کی شہنشاہی میں ایک ذرے کی کمی نہیں آتی. اس لیے اسے پرواہ کوئی نہیں, کہ آؤ تم توبہ کرو, دیکھو معاف کیسے کرتے. ہاتھوں سے بنا ہے نا, پیار ہے, نہیں چاہتا اس کو آگ میں پھینکنا, نہیں چاہتا. اشرقت نفسی بنور من فوقها.